بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ یہ دیکھیں جی، سردیاں آ گئی ہیں اور اب سوپ وغیرہ بنیں گے خوب گھر میں، تو بس یہ کٹنگ کری میں آپ کو دکھاتی ہوں۔ میں اسی طرح کٹنگ کر کے رکھتی ہوں۔ یہ شملہ مرچیں میں نے کیوبس میں کٹنگ کری ہیں، یہ دیکھیں اس طرح۔ آپ اپنی مرضی سے کوئی بھی شیپ میں کٹنگ کر کے رکھ سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں گاجر بھی میں نے اس طرح کٹنگ کر لی ہے کیوبس میں، یہ دیکھیں۔ لمبائی میں بھی کٹ کر سکتے ہیں آپ، اور اس طرح بھی میں نے شوپر بنا کے اور میں فریج میں رکھ دوں گی۔ سب یہ بند گوبھی ہے، اس کے 3 پیکٹ بنائے ہیں اور اس کے 4 پیکٹ بنے گاجر کے، اور شملہ مرچ کے 2 پیکٹ بنے، کیونکہ ابھی 3 ہی میرے پاس 2 شملہ مرچ تھیں تو میں نے دونوں کٹنگ کر دی۔ اب کل اتوار ہے نا، اتوار بازار لگتا ہے واکینڈ میں، تو بس سودا آئے گا تو پھر اور کٹنگ کر کے رکھ دوں گی، تو میرے 15-20 دن کی چھٹی ہو جائے گی ان سب چیزوں سے۔ بس میں نکالوں گی اور فٹافٹ میکرونی میں براؤن، اس میں میکرونی میں اسپگیٹی وغیرہ، چائنیز رائس، اور کیا ہے کہ سوپ وغیرہ میں، ان سب چیزوں میں یہ ساری چیزیں ڈالتے ہیں۔ 4 پیکٹ یہ ہیں، 3 یہ ہیں، 2 یہ ہیں۔ یہ شملہ مرچ میں نے اور کاٹنی ہے، کم پڑے گی تو کل اتوار بازار سے آئے گا نا سودا، تو اور کاٹ دوں گی۔ اس طرح میں فریج میں رکھ دوں گی بس، سارے فریزر میں، اور یہ آرام سے چل جائیں گے۔ یہ دیکھیں بند گوبھی رکھ دی، شملہ مرچ، اور یہ گاجر کاٹ کے رکھ دی۔ آپ چائنیز رائس بنائیں، سیلڈ بنائیں، اور کیا نام ہے، اسپگیٹی، میکرونی، سوپ، سب میں آپ یہ یوز کر سکتے ہیں۔ تو باقی میں نے کالے چنے بوائل کر کے رکھے ہوئے ہیں، یہ سفید چنے بوائل کر کے رکھے ہوئے ہیں، یہ کالے چنے رکھے ہوئے ہیں۔ اس کا میں سالن بناتی ہوں، سفید چنے اور ریڈ بینس میں نے اس لیے بوائل کیے کہ تاکہ چنا چاٹ وغیرہ مجھے بنانی ہو تو فٹافٹ بن جائے۔ یہ میں نے 5-6 پیکٹ ہے نا اس کے یخنی کے لیے بنا کے رکھے ہوئے ہیں، سوپ کے لیے۔ میں نے بتایا تھا آپ کو بچے پیتے ہیں روزانہ شوق سے، تو اس طرح ذرا طاقتور بھی ہوتی ہے، یہ گلا والا بھی صحیح رہتا ہے۔ تو یہ اچھی چیز ہے، سردیوں میں بچوں کو، بڑوں کو پلایا کریں، کھلایا کریں، تاکہ بچوں میں طاقت آئے۔ تو بس یہ چنا چاٹ وغیرہ بنا لیں گے تو کبھی جو دل کرے گا۔ موسم بھی آپ کو پتا ہے واکینڈ کا، بہت زبردست ہو رہا ہے، ٹھنڈا موسم ہے، ٹھنڈے موسم میں ویسے بھوک لگتی ہے اور کھائے پیے جاتا ہے۔ چلیں آپ مجھے بتائے گا ویڈیو کیسی لگی، لازمی کمنٹس کریے گا۔ اور آپ لوگ بھی اسی طرح بنا کے رکھتے ہیں، ہاتھ کے ہاتھ ہی کٹنگ کرتے ہیں، تو تھوڑی مجھے تو مشکل لگتا ہے، تو یہ اس طرح کٹا ہوتا ہے نا تو آرام سے سارے کام ہو جاتے ہیں۔ چلیں آپ مجھے رکھیے گا اپنی دعا میں یاد۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔